बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम सामीन, आप देख रहे हैं इस्लामिक चैनल अल मदीना वॉइस। तो आज की इस्लामिक वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब बनी इसराइल की कौम पर जब वो हद से ज़्यादा नाफरमान हो गई थी तो हज़रत अरमिया बिन हल्किया अलैहिस्सलाम को भेजा और इस कौम के इनकार पर अल्लाह ताला ने किस तरह इन्हें तबाह किया। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। सामीन, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्दुर्रहमान से रिवायत है कि हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या रब्बुल आलमीन, आपके कौन से बंदे सबसे ज़्यादा प्यारे हैं? अल्लाह ताला ने फरमाया, जो लोग मुझे ज़्यादा याद करते हैं, मखलूक की याद भुलाकर मेरी याद में मशगूल हो जाते हैं, जिनके दिल में मेरी फना का ख्याल नहीं आता और वो बका के बारे में नहीं सोचते। जब इन्हें दुनिया का ऐश मुयस्सर हो तो ये खुश नहीं होते और जब इनसे दुनिया का ऐश ले लिया जाए तो वो खुश हो जाते हैं। यही वो लोग हैं जिन्हें मैं अपनी मोहब्बत अता फरमाता हूँ और इन्हें इनकी तलब से ज़्यादा देता हूँ। सुबहान अल्लाह। सामीन, हज़रत वहब बिन मंबा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब बनी इसराइल कसरत से गुनाहों का इर्तिकाब करने लगे तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हीं में से एक आदमी हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल फरमाई कि अपनी कौम को मेरी बातें सुना दो। इनके दिल तो हैं मगर समझते नहीं, इनकी आंखें तो हैं मगर देखते नहीं, इनके कान तो हैं मगर सुनते नहीं। मैंने इनके आबाओ अजदाद की नेकी की वजह से इन पर रहमत की, पर इन्होंने मेरी फरमाबरदारी नहीं की। इनसे पूछिए कि मेरी नाफरमानी करके इन्हें क्या मिला? क्या कोई आदमी मेरी नाफरमानी करके कोई सआदत हासिल कर सकता है और कोई भी मेरी फरमाबरदारी करके बदनसीब रह सकता है? जानवर भी अपने घरों को याद रखते और घरों की तरफ पलट आते हैं, लेकिन इन लोगों ने वो आमाल छोड़ दिए जिनकी वजह से मैंने इनके बुजुर्गों को इज्जत अता फरमाई थी और ये दूसरे तरह के कामों में इज्जत तलाश करते हैं। इनके उलमा ने भी हक का इनकार कर दिया। इनके कुरान ने भी यानी पढ़ाने वालों ने भी मुझे छोड़कर दूसरों की पूजा करनी शुरू कर दी। इनके जाहिदों ने भी अपने इल्म का फ़ायदा नहीं उठाया और इनके हुक्मरानों ने मुझसे झूठ बोला और अपने दिलों में धोखा फरेब खजानों की तरह जमा कर लिया और ज़ुबानों को झूठ की आदत डाल दी। मैं अपनी इज्जत और जलाल की कसम खाकर कहता हूँ कि मैं इन पर ऐसे लश्कर ले आऊँगा जो ना इनकी ज़ुबान समझेंगे, ना इनके चेहरों को पहचानेंगे, ना इनकी गरियाजारी पर तरस खाएंगे। मैं इन पर ऐसा जालिम और संगदिल बादशाह मुसल्लत करूँगा जिसके लश्कर बादलों की तरह, जिसके झंडे उड़ते हुए उकाबों की तरह, जिसके हमले शहसवारों की तरह होंगे। वो शहरों और बस्तियों को वीरान कर देंगे। मैं एलिया के शहर और वहाँ के बाशिंदों पर भी इन्हें मुसल्लत कर दूँगा। मैं इन्हें कत्लो गारत का निशाना बनाऊंगा और इन पर गुलामी मुसल्लत कर दूंगा। खुशियों की जगह चीखों पुकार होगी, घोड़ों के हुनहुनाने की बजाय भेड़ियों की आवाज़ें आने लगेंगी। अगर बारिश भी होगी तो इससे नबातात पैदा नहीं होगी। अगर कुछ उगेगा भी तो वो जानवरों पर मेरे रहम की वजह से उगेगा। काश्त के मौसम में बारिश बंद रहेगी, फसल काटने के मौसम में बारिश खूब बरसेगी। इस दौरान जो वो काश्त करेंगे इन पर आफात नाजिल होंगी। इनमें से कुछ बच भी गया तो उसमें बरकत नहीं होगी। ये मुझसे दुआएं मांगेंगे, मैं इनकी दुआ कबूल नहीं करूँगा। अगर कुछ मांगेंगे तो मैं इन्हें नहीं दूंगा। अगर रोएंगे तो मैं इन पर रहम नहीं करूँगा। गिड़गिड़ाएंगे तो मैं इनसे मुँह फेर लूँगा। सामीन, जब बनी इसराइल ज़हनी, इखलाकी और माशरती बिगाड़ में हद से आगे बढ़ गए तो अल्लाह ताला ने हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल फरमाई कि अब मैं बनी इसराइल को तबाह करने वाला हूँ और इनके गुनाहों की वजह से इनसे इंतकाम लेने वाला हूँ। लिहाजा आप बैतुल मुक़द्दस की चट्टान पर पहुँच जाएं, वहाँ पर आपको मेरा पैगाम पहुँचता रहेगा। हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह तबारक व तआला, आप इन पर किस कौम को मुसल्लत करेंगे? तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, वो लोग जो आग की पूजा करने वाले हैं, ना मेरे अजाब से डरते हैं, ना मुझसे सवाब की उम्मीद रखते हैं। अपनी कौम को बता दीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने अब तक तुम्हारे बुजुर्गों की नेकी की वजह से तुम्हें मोहलत दी थी
تم نے میرے احکامات بھلا دیے ہیں، اب میں تم پر ایسا ظالم حکمران مسلط کروں گا جو تم پر ذرا برابر بھی رحم نہیں کرے گا اور تمہیں تباہ و برباد کر دے گا۔ حضرت ارمیہ علیہ السلام نے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ پیغام پہنچایا تو بنی اسرائیل کے لوگوں نے کہا، اے ارمیہ علیہ السلام، تم جھوٹ بولتے ہو، اللہ پر بہتان تراشی کرتے ہو۔ کیا اللہ تعالیٰ اپنی مقدس سرزمین اور مساجد کو اپنی کتاب اور عبادت کرنے والوں سے خالی کر دے گا؟ اگر ایسا ہوا تو زمین پر کون اس کی عبادت و اطاعت کرے گا؟ لہٰذا انہوں نے آپ علیہ السلام کو پکڑ کر قید کر دیا۔ سامعین، پھر بخت نصر بادشاہ نے ان کے ملک پر حملہ کر دیا، بنی اسرائیل کے بہت سے لوگوں کو قتل کر دیا، بیت المقدس سے بہت سا مال غنیمت حاصل کیا اور بہت سے افراد کو قید کر کے بابل لے گیا۔ بیت المقدس کی عمارت گرا کر تورات کے نسخے جلا دیے۔ بنی اسرائیل کے جن افراد کو اس نے غلام بنایا تھا، ان میں سے اکثر انبیاء علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ سامعین، جب بخت نصر بادشاہ بیت المقدس میں آیا تو وہاں کا بادشاہ حضرت داؤد علیہ السلام کی اولاد میں سے تھا۔ اس نے بخت نصر بادشاہ سے صلح کر لی۔ بخت نصر نے اس سے ضمانت کے طور پر کچھ آدمی لیے اور واپس چلا گیا۔ جب وہ تبریہ مقام پر پہنچا تو اسے یہ اطلاع ملی کہ بنی اسرائیل نے اس صلح سے ناراض ہو کر اپنے بادشاہ کو قتل کر دیا ہے، تو اس نے ضمانت کے طور پر پکڑے ہوئے افراد کے سر قلم کر دیے اور واپس آ کر شہر پر حملہ کر دیا۔ وہاں کے بالغ مردوں کو قتل کر دیا اور بچوں اور عورتوں کو غلام بنا لیا۔ سامعین، فرمان الہی ہے اور ہم نے کتاب تورات میں بنی اسرائیل کے لیے صاف فیصلہ کر دیا تھا کہ تم ضرور زمین میں 2 بار فساد پھیلاؤ گے اور بڑی زیادتیاں کرو گے۔ پھر جب ان دونوں میں سے پہلا وعدہ آ گیا تو ہم نے تمہارے مقابلے میں بڑے جنگجو بندے لا کھڑے کیے، پس وہ تمہارے شہروں کے اندر گھس گئے اور یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ تو پورا ہونا ہی تھا۔ پھر ہم نے تمہیں دوبارہ ان جنگجوؤں پر غلبہ دے دیا اور مال اور اولاد کے ذریعے تمہاری مدد کی اور تمہیں بہت بڑی جماعت بنا دیا۔ یاد رکھو، اگر تم نے نیک اعمال کیے تو اپنے ہی فائدے کے لیے کیے، اور اگر برے اعمال کیے تو بھی اس کا وبال تم پر ہی ہوگا۔ پھر جب دوسرے وعدے کا وقت آیا، یعنی ہم نے پھر جنگجو بھیجے تاکہ وہ تمہارے چہروں کو بگاڑ دیں اور مسجد اقصیٰ میں اس طرح داخل ہو جائیں جیسے پہلی بار داخل ہوئے تھے، اور وہ جس چیز پر بھی غلبہ پائیں اسے تباہ و برباد کر دیں۔ قریب ہے اب تمہارا رب تم پر رحم فرمائے، لیکن اگر تم نے پھر سرکشی کی تو ہم پھر تمہارے ساتھ پہلے جیسا سلوک کریں گے، اور ہم نے کفار کے لیے جہنم کو قید خانہ بنا رکھا ہے۔ سامعین، بخت نصر کو جب معلوم ہوا کہ جن لوگوں کو میں نے قید کیا ہے ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی ارمیہ علیہ السلام بھی ہیں، تو اس نے فوراً آپ علیہ السلام کو رہا کر دیا۔ حضرت ارمیہ علیہ السلام نے کہا کہ میں نے اپنی قوم کو اس انجام سے ڈرایا تھا، لیکن انہوں نے میری بات نہیں مانی اور الٹا مجھے قید کر دیا۔ کتنی بری قوم ہے جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کی نافرمانی کی۔ بخت نصر بادشاہ حضرت ارمیہ علیہ السلام کی گفتگو سے بہت زیادہ متاثر ہوا اور آپ علیہ السلام سے حسن اخلاق سے پیش آیا۔ بنی اسرائیل کے جو افراد زندہ بچ گئے تھے اس نے انہیں بھی آپ علیہ السلام کے ساتھ جانے دیا۔ بنی اسرائیل کو ہوش آیا اور انہوں نے اعتراف کیا کہ ہم نے واقعہ برا کام کیا تھا، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور توبہ کرتے ہیں۔ آپ علیہ السلام دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری دعائیں قبول فرمائے۔ آپ علیہ السلام نے دعا کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اگر یہ سچے دل سے توبہ کر رہے ہیں تو ان سے فرمائیے کہ آپ کے ساتھ اسی شہر میں رہائش کریں۔ آپ نے انہیں اللہ تعالیٰ کا حکم سنایا تو وہ کہنے لگے، ہم اس شہر میں کیسے رہ سکتے ہیں جو کھنڈر بن چکا ہے؟ یہاں پر رہنے والوں پر تو اللہ کا عذاب نازل ہوا تھا، لہٰذا انہوں نے وہاں رہنے سے انکار کر دیا۔ پھر بنی اسرائیل بکھر گئے، کچھ لوگ حجاز آ گئے، کچھ لوگ یثرب میں جا کر رہنے لگے اور کچھ وادی کرا میں چلے گئے، اور ایک چھوٹی سی جماعت مصر چلی گئی۔ بخت نصر بادشاہ نے مصر کے بادشاہ کو خط لکھا کہ ان مغرور لوگوں کو میرے حوالے کیا جائے، لیکن مصر کے بادشاہ نے انکار کر دیا۔
انکار کرنے پر بخت نصر نے اپنا ایک لشکر لے کر حملہ کر دیا، مصر کے بادشاہ کو شکست دی اور کئی علاقے فتح کر لیے۔ پھر مصر، بیت المقدس، فلسطین، اردن کے بہت سے قیدیوں کو لے کر واپس بابل شہر چلا گیا۔ تو سامعین، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی اسلامک ویڈیو بھی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ ہماری ہر آنے والی اسلامک ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔